مكذبين وإنه لحسرة على الكافرين العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا وملجانا ومعوانا محمد وبارك وسلم عليه بآواز بلند پڑھیے الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا جد الحسن والحسين وأحسن منك لم تر قط عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء اللہ جل جلالہ و من والہ کی حمد و ثنا کے بعد آقا انعامدار مدنی تاجدار محبوب کردگار شب اسرا کے دولہ غریبوں کے ملجا ماوا بے سہاروں کے سہارے حضرت آمنہ کے دلارے حضرت حلیمہ کے پیارے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں بے حد درود و سلام کے بعد میرے نیچی واجب الاحترام بزرگوں دوستوں نوجوان ساتھیوں اللہ رب العزت کا کروڑوں مرتبہ احسان عظیم ہے کہ جس نے ہمیں نماز ظہر با جماعت ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائی اور ایک مرتبہ پھر ہمیں ہفتہ وار درس قرآن میں بیٹھنے کی سننے اور سنانے کی توفیق عطا فرمائی اللہ جل مجدہ کی بارگاہ میں دعا گو ہوں کہ ہم سب کا بیٹھنا درس و بیان کرنا اور سننا اللہ رب العزت پیارے اقل صلاۃ والسلام کے قلب اطہر کا صدقہ اپنی بارگاہ میں منظور و قبول فرمائے قبول فرما کر ہمارے والدین کے لیے ہم سب کے اہل و عیال کے لیے اللہ رب العزت بخشش اور نجات کا ذریعہ بنائے دوستان محترم الحمدللہ آج ہماری سورۃ الحاقہ کی میں نے 4 آیت مقدسہ آخری پڑھی ہیں آج ہماری یہ سورۃ الحاقہ انشاءاللہ مکمل ہو جائے گی اور انشاءاللہ اگلے درس قرآن میں اتوار کو سورۃ المعارج انشاءاللہ درس قرآن شروع ہوگا آئیے اللہ رب العزت کے بارگاہ میں درس قرآن شروع کرتے ہیں آپ بخوبی جانتے ہیں کہ ہم پچھلی جو 3 درس ہوئے ہیں ہمارے اس کے بارے میں اللہ نے فرمایا کہ جو میرے محبوب پر قرآن اترا ہے یہ کسی شاعر کا یا مجنوں کا کلام نہیں ہے بلکہ یہ اللہ رب العزت کا کلام ہے اور یہ جو کلام ہے یہ میرے محبوب کی باتیں ہیں اور پھر آگے اللہ نے ہم نے آپ کی بارگاہ میں درس قرآن عرض کیا تھا اللہ نے فرمایا کہ اگر میرا محبوب اپنی طرف سے ایک آیت کا ایک حرف کا بھی ریل فیل کرتے آگے پیچھے کرتے یا کہہ دیتے کہ یہ اللہ کا کلام ہے وہ میرا کلام نہیں ہوتا تو ہم تو اپنے محبوب کے دل کی رگیں کاٹ دیتے اللہ اکبر کتنی بڑی بات اللہ رب العزت نے فرمائی کہ اگر میرا محبوب اپنی طرف سے منسوب کرتا تو ہم اپنے محبوب کے دل کی رگیں کاٹ دیتے اللہ اکبر تو یعنی کہ بتانا مقصود یہ تھا کہ کافروں
یہ نہ تو میرے نبی کا کلام ہے، نہ دنیا کسی شاعر کا کلام ہے، بلکہ یہ رب العالمین کا کلام ہے۔ آگے اللہ نے ان 4 آیات میں اسی کا تسلسل ہے، فرمایا وَإِنَّا لَنَعْلَمُ أَنَّ مِنْكُمْ مُكَذِّبِينَ، اور بے شک ضرور ہم جانتے ہیں کہ تم میں سے کچھ جھٹلانے والے ہیں۔ ہم نے اتنی بات بھی کر دی ہے کہ اگر میرا محبوب اپنی طرف سے کرتا تو ہم اس کے دل کی رگیں کاٹ دیتے۔ فرمایا اس کے باوجود بھی ہم جان رہے ہیں کہ پھر بھی کچھ لوگ جھٹلانے والے موجود ہیں، پھر بھی وہ کہیں کہ نہیں ہم قرآن کو نہیں مانتے۔ وَإِنَّهُ لَحَسْرَةٌ عَلَى الْكَافِرِينَ، اور بے شک یہ کافروں پر ضرور حسرت ہے، مگر دنیا میں نہیں، آخرت میں جب اللہ رب العزت کا اس قرآن کی عظمت دیکھیں گے، رفعت دیکھیں گے۔ قرآن کی تو دور کی بات ہے، جن کے بچوں نے قرآن حفظ کیا ہوگا ان کے والدین کی بڑی شان ہوگی، ان کے سروں پر نورانی تاج ہوں گے، اور پھر لوگ فرشتے سے پوچھیں گے کہ یہ کون لوگ ہیں کہ جنہوں پر سر پر نورانی تاج ہے؟ یہ اللہ کے ولی ہیں، یہ اللہ کے خاص دوست ہیں، یہ وہ ہیں کہ جنہوں نے ساری ساری رات اللہ کی بارگاہ میں قیام اور رکوع کیا ہے۔ تو آواز ہے کہ نہیں، یہ اللہ کے ولی نہیں ہیں، یہ قرآن کے حافظ کے والے تاج عطا کر دیا گیا ہے۔ میدان محشر میں نفسہ نفسی ہوگی، مگر حافظ قرآن کے والدین پر سر پر نورانی تاج سجا ہوگا۔ اللہ مرجد مرجے اور آپ کی نسلوں کو قرآن کا پکا اور سچا حافظ قرآن بنائے، آمین ثم آمین صلی اللہ علیہ وسلم۔ دوسری بات، اس لیے ان کو حسرتیں ہوگی، وہ حسرت بھری نگاہوں سے دیکھیں کاش ہم قرآن پر ایمان لے آتے اور قرآن کی تصدیق کر لیتے کہ نہیں قرآن صحیح ہے، تو آج ہمیں قرآن کی شفاعت نصیب ہو جاتی۔ اللہ اکبر۔ فرمائے وَإِنَّهُ لَحَسْرَةٌ عَلَى الْكَافِرِينَ، اور بے شک کافروں کو حسرت ہوگی۔ اگل فرمائے وَإِنَّهُ لَحَقُّ الْيَقِينَ، تو یہ بے شک ضرور یقینی حق ہے کہ اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، جو تمہارے رب نے جو باتیں کی ہیں یہ ساری حق ہیں اور سچ ہے، اور یہ ثابت ہو کر رہیں گی، اس کو اپنے بھی دیکھیں گے اور بیگانے بھی دیکھیں گے، سب ہی دیکھیں گے۔ تو یہ حق بھی ہے اور سچ بھی ہے، الحمدللہ۔ تو قیامت کا دن رکھا ہی اس لیے ہے، حق اور سچ کو ثابت کرنے کے لیے۔ اللہ کو تو پتہ ہے کس نے کیا نیکی کی اور کیا گناہ کیے ہیں، جی وہاں تو ایک ذرہ بھی نیکی ہو، ذرے برابر بھی وہ بھی لکھی جاتی ہے، اس کو بھی اللہ کو علم ہوتا ہے، اور ذرہ برابر گناہ بھی ہو اللہ اس کی بھی خبر رکھتا ہے۔ تو پھر میدان محشر لگانا کیوں ہے؟ وہ اسی لیے یہی لگانا ہے کہ تاکہ میرے محبوب کی عظمت کے بھی ڈنکے بج جائیں، اور جو میرے محبوب کے دل پر قرآن نازل ہوا ہے اس کی رفعت اور کو بھی شان کو بھی بلند کیا جائے اور لوگ دیکھیں اس کو۔ اگر اللہ رب العزت نے فرمایا فَسَبِّحْ بِاسْمِ رَبِّكَ الْعَظِيمِ، تو اے محبوب تم اپنے رب کی پاکی بیان کرو، تم اپنے رب کو یاد کرو، تم اپنے رب کا شکر ادا کرو۔ اور ہم سب کو اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ جس نے ہمیں اپنا قرآن عطا فرمایا ہے، اور یہ وہ قرآن ہے کہ آج آپ نے دیکھا ہے کہ یہودی لابی نے ایری چوٹی کا زور لگا لیا ہے، مگر قرآن کے مقابلے میں وہ آج تک کوئی صورت بھی بنا نہیں سکے۔ اس کے اندر انہوں نے چھپائی کے اندر بھی آگے پیچھے کیا، گڑبڑ کرنے کی کوشش بھی کی، مگر جب بھی کوشش کی ان کو منہ کی کھانا پڑی ہے۔ تو پھر یہ جو قرآن کا جلانا ہے، قرآن کی بے حرمتی کرنی ہے، یہ اس بات پر دلیل ہے کہ وہ بے بس ہیں، وہ ہار چکے ہیں، اور جو قرآن کا چیلنج 1400 سال سے چلا آیا ہے وہ الحمدللہ اپنی جگہ پر برقرار ہے۔ اور قرآن نے کہا تھا تم ایک سورت لے آؤ،
ایک صورت نہیں، چلو ایک آیت ہی لے آؤ، آج تک نہیں لا سکے۔ الحمدللہ ہمارا دین بھی سچا ہے، اور جو قرآن محبوب پر نازل ہے وہ بھی سچا ہے، اور جس کے دل پر نازل ہوا وہ بھی سچا ہے، کہ یہ سبحان اللہ۔ تو کیا کہا گیا کہ محبوب تم اپنے رب کا شکر ادا کر۔ تو دوستان محترم، ہمیں قرآن کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ وہ کیسے شکر ادا ہوگا؟ کہ ہم اس کی تلاوت کریں۔ ہم کیا کریں؟ قرآن کی تلاوت کریں گے تو شکر ادا ہو جائے گا۔ آقا نے فرمایا کم از کم سال کے اندر ایک دفعہ قرآن مکمل پڑھ لیا جائے تو قرآن کے ایک سال کا حق ادا ہو جاتا، کم از کم ایک دفعہ ضرور ہے۔ تو کم ایک دفعہ پڑھ لیں تو شکر ادا ہو جاتا ہے۔ تو ہم رب کا شکر بھی ادا کریں، جب قرآن پڑھنے لگیں تو کہ اللہ تیرا شکر ہے کہ تو نے اتنی بڑی کتاب ہمیں عطا کی ہے۔ اللہ اکبر۔ تو شکر کس طرح ہے؟ دیکھیں کہ کسی جانور سے بندہ پیار کرتا ہے، محبت کرتا ہے نا، تو جب وہ مالک اس کے پاس آتا وہ دم ہلا کے کرتا ہے، کبھی کبھی وہ سر کو نیچے کر کے مالک کے پاؤں کی طرف، ان کی ٹانگوں کی طرف اپنا جانور سر ہلاتا ہے، ہاں جی۔ تو وہ کیا کر رہا ہوتا ہے؟ اصل میں اپنے مالک کا شکر ادا کرنے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے۔ تو دوستو، اگر اللہ نے ہمیں تو نعمتیں بھی دی ہیں، آنکھیں دی ہیں، زبان دی ہے، بولنے کی طاقت دی ہے، حسن دیا ہے، جوانی دی ہے، جوانی چلی گئی تو بزرگی دی ہے، جس کی سفید بالوں کی اللہ حیا کرتا ہے۔ جوانی بھی نعمت ہے اور بڑھاپا بھی نعمت ہے۔ جو 72 سے اوپر چلا جائے، آپ نے فرمایا اس کا قبر میں حساب نہیں ہوگا، وہ بغیر حساب پہ جنت میں چلا جائے۔ تو پتہ چلا بزرگی بھی نعمت ہے، جوانی بھی نعمت ہے۔ اللہ، تو ہمیں شکر ادا کرنا چاہیے۔ تقریباً مولانا روم نے لکھا ہے کہ ایک بندہ جنگل سے جا رہا دیکھے کہ شیر کے پاؤں میں کانٹا چھپا اور اس نے وہ نکال دیا۔ اتفاق ہوا کہ وہاں کے بندوں نے پکڑا اور دوسرے مل کر اس پر حملہ کرنے لگے۔ اس شیر نے پہچان لیا کہ یہ وہی ہے جس نے میرے پاؤں سے کانٹا نکالا، جس نے میرے پاؤں سے۔ یعنی کہ اگر جانور سے بھی بندہ نیکی کرتا ہے تو جانور بھی اس کو یاد رکھتا ہے۔ ایک انسان ہی ہے جو انسان کا نہ شکر ہے، رب کا تو نہ شکرہ ہے ہی ہے، مگر ہم بندے کے بھی نہ شکرے ہیں۔ پیارے آقا علیہ السلام نے فرمایا وہ بندہ رب کا شکر ادا کیسے کر سکتا ہے کہ جو بندے کا شکر ادا نہیں کر سکتا؟ یعنی کہ جو بندے کا شکریہ ادا نہیں کر سکتا وہ اللہ کا بھی شکر گزار بندہ نہیں ہو سکتا۔ تو اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم بندوں کا بھی شکر کریں۔ اگر کوئی آپ سے نیکی کرتا ہے، آپ کی رہنمائی کرتا ہے تو آپ کا شکریہ ادا کریں تاکہ اس نیکی کا آپ پر حق ادا ہو جائے۔ شکریہ کرنے کا یہ فائدہ ملتا ہے۔ اس کا اور فائدہ کیا ہے کہ آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ جب بندہ کپڑے پہننے لگے، ابھی اس نے شلوار پہنی تھی، اور سنت کیا ہے کہ شلوار کو بیٹھ کر پہنا جائے، جب بھی پہنا جائے بیٹھ کر پہنا جائے، اور جب بھی آپ کپڑے پہنے بسم اللہ پڑھ کر اتارنے لگے یا پہننے لگے تو کیا پڑھنا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تو جو بندہ کپڑے اتارتے وقت اور پہنتے وقت بسم اللہ پڑھ لیتا ہے، علماء نے لکھا ہے کہ اس پر جادو نہیں ہوتا، اس پر جادو نہیں ہوتا بسم اللہ کی برکت سے۔ گھر پر داخل ہونے لگو تو بسم اللہ پڑھ لیں، جتنے کی آپ کی باہر کی چیزیں آپ کے ساتھ آ رہی ہوتی ہیں یقیناً بندے کے ساتھ داخل ہو جاتی ہیں اگر بندہ بسم اللہ نہیں پڑھتا۔ اگر پڑھ لیتا ہے تو وہ بھی بلائیں ساری ختم ہو جاتی ہیں۔ تو انہوں نے فرمایا اگر اس نے پہنی ہے، ابھی اس نے کپڑے پہن رہا تھا تو بسم اللہ پڑھ لی، تو گویا اس نے اس کپڑے کا شکریہ ادا کر دیا کہ اللہ تیرا
शुक्र कहे अल्हम्दुलिल्लाह। क्या पढ़े? बिस्मिल्लाह पढ़ने के बाद क्या पढ़े? अल्हम्दुलिल्लाह। तो फरमाया ये कलमा ऐसा है कि गोया उसने अल्लाह का शुक्रिया अदा किया कि मौला मैं नंगा था, तूने मुझे कपड़े अता किए हैं। तो नबी फरमाया अगर फिर दोबारा कपड़े पहनते बाद दूसरी मर्तबा कहे अल्हम्दुलिल्लाह तो अल्लाह नए सिरे से को नेकियां अता फरमा देता है, नए सिरे से नेकियां मिल जाती। अगर वो फिर तीसरी मर्तबा कहे मौला तेरा शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, तो नबी पर फरमाया अल्लाह उसके सारे गुनाहों को माफ़ फरमा देता है। कितनी अच्छी बात है। पहली दफ़ा कहा तो कपड़े पहनने का रब की बारगाह में अल्लाह जो तूने नेमत दी उसका शुक्रिया अदा हुआ। दूसरी मर्तबा कहा तो नेकियां मिल गई। तीसरी मर्तबा फिर कहा तो अल्लाह ने सारे गुनाहों को माफ़ फरमा दिया है। तो इसलिए अपने मिजाज में शुक्र ले आए, अल्हम्दुलिल्लाह कहना सीख लें। और भी कैसे हो? आई एम फाइन। फाइन भी ठीक है, फाइन कहने से पता चल जाएगा कि आप पढ़े लिखे आदमी हैं, मगर ये कलिमा अगर कहने के अल्हम्दुलिल्लाह तो ये और अच्छा है। पढ़ने के साथ साथ ये भी पता चल जाएगा कि आपकी तरबियत अच्छी हुई है। फाइन से पता चल जाएगा आपको इंग्लिश आती है माशाल्लाह, मगर अल्हम्दुलिल्लाह से पता चलेगा नहीं इसके वालिदैन नमाजी हैं, कुरान पढ़ने वाले हैं, इसकी ज़ुबान पर जो कलमा शुक्र आया है। हज़रत यूनुस एक अल्लाह के नेक बुज़ुर्ग गुज़रे हैं और वो नेमत का उनकी बेटा कहता है कि मेरे वालिद का खच्चर गुम हो गया, खच्चर। तो वो कहने लगे अगर मुझे मिल जाए तो मैं रब की बारगाह में ऐसे लफाजों से शुक्र अदा करूँगा कि रब मेरे से राज़ी हो जाएगा। लोगों ने खच्चर को मिल के ढूंढा, मिल गई। अब लोग इंतज़ार में थे कि ये कौन से अल्फाज इस्तेमाल करते हैं, हम भी देखना चाहते हैं कि रब का कैसे शुक्र अदा करते हैं। उसने खच्चर बकरी कहा अल्हम्दुलिल्लाह, ये कहकर चल दिए तो लोगों ने पकड़ लिया, कहा हज़रत आपने तो वादा किया था कि मैं तो ऐसे लफाजों से रब का शुक्र अदा करूँगा कि रब राज़ी हो जाएगा, वो बेहतरीन लफाज होंगे। तो आपने कहा अल्हम्दुलिल्लाह। कहा मैंने कहा मौला अलीफ से लेकर ये तक सारी तारीफ़ें तेरी हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। तो फरमाया इससे बढ़कर रब का शुक्र अदा और क्या हो सकता है। तो इसलिए अपना मिजाज बदलें। और हम शुक्र अदा क्या करते हैं, हम तो इस वक्त बड़ी मायूसी में हैं। अच्छा कारोबार करने वाला भी परेशान सा है, जिसके पास रिज़्क़ कम है वो भी परेशान सा है। जिस तरह के वो अल्लाह के वली थे, एक ने रवायत में लिखा है कि वो अल्लाह के वली की बारगाह में आए, और दूसरी रवायत है कि वो हज़रत यूनुस बिन उबैद ये अल्लाह के वली हैं। और एक जगह बादशाह के मंसूब इस रवायत को किया गया है, इसका हकायत को किया गया है कि लोग खाना खा रहे थे और एक गरीब आदमी सीधा अंदर आ गया। लोगों ने उसको रोका कि भाई आपको दावत नहीं आई, लोग ख़ास खा रहे हैं, आप क्या क्या मुझे भूख लगी है। वो शोर शराबा करने लगा। कुछ लोगों का मिजाज होता है ना, बात छोटी छोटी मगर बड़े ज़ोर ज़ोर से वो करते हैं। तो हज़रत यूसुफ बिन उबैद ने उसको बुलाया कि क्या बात है। कहा मेरे बच्चे भूखे हैं, मैं भूखा हूँ, ये सारे लोग खाना खा सकते, मैं नहीं खा सकता। तो उन्होंने कहा अच्छा आपको पैसों की ज़रूरत है। कहा हाँ। आपको खाने की ज़रूरत? फरमाया हाँ। तो हज़रत यूसुफ बिन उबैद कहते हैं रहमतुल्लाहि तआला अलैह, आपने कहा आप एक आँख दे दे, आपको हम 1 लाख दिनार दे देते हैं। क्या दे देते हैं? 1 लाख दिनार या दिरहम जो उस वक़्त में थे। एक आँख दे दे हमें। कहा ये मैं तो फिर एक आँख वाला हो जाऊंगा, काना हो जाऊंगा, लोग मेरा मजाक उड़ाएंगे, मैं एक आँख से महरूम हो जाऊंगा। फरमाया चले ऐसे आँख नहीं दे सकता तो एक कान दे दे काट के, हम तुझे 1 लाख दिनार दे देते हैं। कहा ये भी मैं नहीं कर सकता। चल ऐसा कर 2 लाख दिनार ले ले, अपना कान काट के दे दे। यार फिर भी नहीं है। 3 लाख दिनार ले ले, अपना पाँव काट के दे दे।
اپنا ہاتھ کاٹ کے دے دے۔ وہ کہہ رہا ہے کہ مجھے کھانا کھلا رہے ہو یا مجھے تبلیغ کر رہے ہو؟ کہا یہی تجھے سمجھانا چاہتے ہیں۔ آپ کہہ رہے ہو کہ اللہ نے مجھے کچھ دیا نہیں ہے، ایک آنکھ ہے جو لاکھوں کی بک رہی ہے اور پھر بھی تو دینے کے لیے تیار نہیں ہے، پھر بھی کہہ رہا ہے کہ مجھے کچھ ملا نہیں ہے، اللہ نے کچھ مجھے دیا نہیں ہے۔ اللہ نے تجھے آنکھیں دی ہیں، ہاں جی، اللہ نے تجھے بولنے کی طاقت دی ہے، اللہ نے تجھے ہونٹ دیے ہیں۔ یہ دیکھو نا، یہ لب ہے، اس کے اندر جو تھوک آتا ہے نا، اگر یہ بند ہو جائے، تھوک آنا، یہ لب لبا جو اس کو بولتے ہیں، آنا بند ہو جائے تو بندہ بات نہیں کر سکتا، بندہ بول ہی نہیں سکے گا۔ زبان بھی ہوگی، ہونٹ بھی ہوں گے، دانت بھی ہوگی، طاقت بھی ہوگی، مگر یہ لب لبا نہیں ہوگا تو انسان پھر بھی بات نہیں کر سکے گا۔ اتنی بڑی یہ نعمت ہے۔ دوستان محترم، حضرت دانیال علیہ السلام ہیں، ہر وقت اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں، الحمدللہ الحمدللہ۔ آپ کا مزاج تھا، اور اللہ کے نیک بندے، غم آ جائے الحمدللہ، خوشی آ جائے الحمدللہ۔ نبی پاک علیہ السلام کا ایک بیٹا عبداللہ جاتا ہے، آپ الحمدللہ، بیٹا ابراہیم جاتا ہے الحمدللہ، آقا علیہ السلام کا محمد قاسم بیٹا جاتا ہے الحمدللہ، آپ کی بیٹیاں رخصت ہوتی ہیں الحمدللہ علی کل حال، الحمدللہ علی، مولا میں ہر حال میں تیرا شکر ادا کرتا ہوں۔ حضرت دانیال علیہ السلام کے ساتھ بھی ایسا ہی ہوا۔ وقت کے بادشاہ نصر نے پکڑ لیا اور انہوں نے پہلے قبلے پر حملہ کیا اور آپ کو اس پر قبضہ بھی کیا، بیت المقدس پر، اور دانیال علیہ السلام کو قید بھی کر لیا۔ اور پہلے لوگوں کے اندر یہ بادشاہوں کے اندر ہوتا تھا کہ وہ شیر رکھتے تھے اور بھوکے رکھتے تھے، جب کسی کو سزا دیتے تو وہ شیر ان کو پر چھوڑ دیتے تھے، وہ شیر پر ان کو جبڑتے، ان کا چیڑ پھاڑ کر دیتے، آنکھیں، ناک، ہر چیز، گوشت اور ہڈیاں علیحدہ کر دیتے۔ دانیال علیہ السلام پر بھی وہی شیروں کو چھوڑ دیا، شیر پھاڑتے ہوئے، اور جس انداز سے شیر گرجتے ہوئے آتے ہیں ویسے آئے۔ جو ہی حضرت دانیال علیہ السلام کے قریب آتے ہیں تو وہ آپ کے ارد گرد چکر لگانا شروع کر دیتے ہیں۔ 1 سے 2 مرتبہ دانیال علیہ السلام کو سونگا، ان میں سے نبوت کی خوشبو آنے لگی، ہائے ہائے سبحان اللہ۔ وہ پاؤں چاٹنے لگے، قدموں کو چومنے لگے، وہ سمجھ گئے یہ تو اللہ کے نبی ہیں۔ بادشاہ نے جب دیکھا کہ شیروں نے کچھ نہیں کہا تو ان کو کوئی اندھا کنواں تھا، اس کے اندر لٹکا دیا گیا، بھوکا اور پیاسا۔ جب لٹکا دیا گیا بھوکے اور پیاسے کو، اللہ اکبر کبیرہ، تو دوستان محترم، پھر وقت کا بادشاہ ارمیہ، یہ عراق کے اندر نبی ہیں، یہ ملک شام میں ہیں۔ اللہ کی قدرت دیکھیں کہ ادھر دانیال علیہ السلام ہے، ادھر حضرت ارمیہ علیہ السلام ہے، دونوں اللہ کے نبی ہیں۔ یہ ہمارے نبی کو ہی فضیلت حاصل ہے، ورنہ ایک وقت کے اندر کئی نبی، ایک نہیں کئی نبی، اس قبیلے کا یہ نبی ہے، دوسرے قبیلے کا دوسرا نبی ہے، تیسرے قبیلے کا تیسرا نبی ہے، ہزاروں کے حساب سے نبی آتے رہے ایک وقت کے اندر، مگر جب تیرے میرے نبی آئے تو اللہ نے فرمایا محبوب تو اکیلا آئے گا، تیرا قرآن آئے گا تو وہ سب قیامت تک تیرا قرآن ہی رہے گا، اگر جو تیری شریعت آئے گی تو قیامت تک تیری شریعت ہی رہے گی، اور جو محبوب جو تیرا فرمان آئے گا تو قیامت تک تیرا فرمان ہی چلتا رہے گا۔ یہ میرے اور آپ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے یہ فوقیت دوسرے نبیوں پر عطا فرمائی۔ ارمیہ کو حکم ہوا کہ آپ کھانا تیار کریں اور میرے دانیال کو کھانا پیش کریں۔ عرض کی مولا کھانا تو تیار ہو جائے گا، مگر میں عراق میں ہوں اور دانیال علیہ السلام کہاں ہیں؟ ملک شام میں ہے، تو مولا میں وہاں تک پہنچنا بڑا مشکل ہے، کھانا تو خراب ہو جائے گا راستے میں۔ اللہ نے فرمایا یہ میری قدرت ہے نا، تم کھانا تیار کر۔ حضرت ارمیہ علیہ السلام نے کھانا تیار کیا، اللہ نے بادل کے ٹکڑے کو سواری بنا دیا، اور سواری بنا کر سیدھا اس کنویں کے پاس لے آیا۔
یعنی کہ اگر جس شے کو نبی کا قرب حاصل ہو جائے اس شے کو بھی پتہ چل جاتا ہے کہ میں نے کہاں جا کر رکنا ہے۔ نبی کا علم تو درکنار ہے، نبی کی عظمت تو درکنار ہے، اس شے کو بھی نصیب ہو جاتا ہے کہ میں نے کہاں رکنا ہے۔ جس طرح میرے آقا جب ہجرت کر کے مدینہ پہنچے تو ہر ایک نے اپنے گھروں کو سجا رکھا تھا، بڑے بڑے اچھے سٹیج بنا رکھے تھے کہ نبی اس سٹیج کو دیکھیں گے تو ہمارے پاس رکیں گے۔ مگر میرے آقا جس اٹھنے پر سوار تھے، لوگ کہتے ہیں یا رسول اللہ دیکھیں کتنا اچھا سٹیج بنایا ہے، یا رسول اللہ ہمارا گھر بڑا اچھا ہے، یہاں رکیے۔ میرے آقا نے فرمایا میری اٹھنی کو چھوڑ دو، اس اٹھنی کو پتہ ہے کہ اس نے کہاں رکنا ہے۔ اللہ اکبر، کہ نبی کے ساتھ مس ہونے والا جانور اللہ اس کو بھی علم عطا کر دیتا ہے، نبی کے ساتھ مس ہونے والا بادل کا ٹکڑا اللہ اس کو بھی علم عطا کر دیتا ہے۔ یہ تو مس ہونے والوں کی شان یہ ہے، تو نبیوں کی علموں کی کون پھر ترازو پیدا کر سکتا ہے۔ دوستان محترم، وہ کھانا پیش کیا گیا، کھانا تو دوستو ایسے بھی ہو سکتا تھا کہ اللہ اگر نبی کی ڈیوٹی لگا سکتا ہے تو جنت سے کھانے بھی تو آ سکتے تھے، مگر اللہ نے میرے اور آپ کے لیے یہ تربیت رکھی تھی۔ اپنے نبیوں میں کنویں کے دل لٹکا کر دیکھیں، میرا نبی ہو کر جس کو میں نے نبوت دی ہے وہ پھر بھی میرا کنویں میں الٹا لٹک کر بھی کہہ رہا تھا الحمدللہ علی کل حال، الحمدللہ علی کل حال، الحمدللہ علی کل حال۔ اللہ فرماتا ہے کہ جو میرے بندے ہوتے ہیں ان پر آزمائشیں آتی ہیں، مصیبتیں آتی ہیں، مگر وہ ہر حال میں میرا شکر ادا کرتے ہیں۔ یہ میرے لیے آپ کے لیے نبیوں کو جو اذیتیں، جو تکلیفیں، وہ پریشانیاں وہ اس لیے آتی ہیں تاکہ امت کے لیے ایک تربیت کا پہلو نکلتا ہے، اور تاکہ امتی اس سے عبرت حاصل کریں، اس تربیت سے استفادہ حاصل کریں۔ جس طرح ایک بادشاہ تھا، تقریب مولانا روم نے لکھا ہے کہ اس کا جو وزیر تھا، ٹائم بھی ہو گیا، چلیں آخری بات کر کے انشاءاللہ اپنے وقت کو سمیٹتے ہیں۔ تو وہ بادشاہ کا جو وزیر تھا اس کی عادت تھی جو بھی کام ہوتا وہ کہتا ہے اس میں اللہ کی بہتری ہے، اس میں اللہ کی بہتری ہے، جو بھی کام ہوتا کہتا ہے اللہ میں، اس میں اللہ کی بہتری ہے، اللہ کی اس میں حکمت ہے۔ بادشاہ ایک دن پھل کاٹ رہا تھا، بادشاہ کی انگلی کٹ گئی، خون چل رہا ہے، کہا بادشاہ اس میں بھی اللہ کی بہتری ہے۔ بادشاہ کو بڑا غصہ آیا کہ میری انگلی کٹ گئی، میں خون ہو گیا ہوں، کوئی عجیب وزیر ہے یہ کہتا ہے اس میں بھی اللہ کی بہتری، میری انگلی میں کٹنے میں بہتری ہے۔ کہا اس کو پکڑو اور اس کو جیل میں اندر ڈال دو، بند کر دو اس کو۔ وزیر کو بند کر دیا گیا، بادشاہ کے پٹی ہوئی، بادشاہ شکار کے لیے دوسرے نکل گیا، بادشاہ ہرن کا تعاقب کرتے کرتے دور نکل گئے، جس وادی میں کہ وہ وادی بڑی سخت لوگوں کی تھی، بڑے وہ خونخوار لوگ تھے۔ جب انہوں نے بادشاہ کو پکڑ لیا کہ دیکھا بڑے عمدہ لباس والا شخص ہے، تو کہا چلیں یار کل ہمارا قربانی کا دن بھی ہے، ہمارا جو خدا ہے اس کو ہم کل قربانی پیش کریں گے۔ ہر سال ایک بندہ ذبح کرتے تو انہوں نے کہا بندہ اچھا مل گیا، بڑا خوبصورت جوان، اچھا لباس والا، انہیں پکڑ اپنے بادشاہ کے پاس لے گئے۔ بادشاہ نے کہا واہ واہ، بندہ تو بڑا اچھا لائے قربانی کے لیے، اس کو کھلاؤ اچھی طریقے کھلاؤ، کیونکہ اس کی قربانی دینی ہے ہمارے خدا کے سامنے، لیکن اس کو اچھا کھلایا جائے پلایا جائے۔ اس کو اچھا کھلایا پلایا، جب قربانی کا ٹائم ہو تو دیکھا اس انگلی پر پٹی ہے، بھائی کیا ہے؟ کہا میری انگلی کٹ چکی ہے۔ وہ اٹھایا اور بادشاہ نے کہا بادشاہ اس کی قربانی نہیں لگے گی، کیوں کہ اس کی انگلی کٹی ہوئی ہے، اس کی انگلی کٹی ہوئی ہے۔ بادشاہ کو چھوڑ دیا، بادشاہ نے رب کا شکر ادا کیا، بھاگتا ہوا دوڑتا ہوا کسی طریقے سے اپنے سپاہیوں کے پاس پہنچا اور واپس آیا۔ کہا وزیر کو میرے وزیر کو چھوڑ دو، وزیر کو چھوڑ دیا گیا۔ کہا اس کے بچوں کو بھی لے آؤ، ان کو یہ انعام دے دو، اس کی بیوی کو یہ انعام دے دو، میرے وزیر کو یہ انعام دے دو، انعاموں سے نوازا۔ کہا وزیر یہ تو بات ٹھیک ہو گئی، مگر جب وزیر کو جیل میں ڈال رہے تو وزیر اس وقت بھی مسکرا رہا تھا۔ کہا بادشاہ نے کہا اب تو کیوں مسکرا رہا ہے؟ جیل میں لوگ جاتے تو روتے ہیں، کیا کرتے ہیں؟ روتے ہیں نا جی، جب اپنی باری آتی ہے تو پھر روتے ہیں، کہتا ہے بڑا مشکل کام ہے، یہ سہولت نہیں ملتی وہ سہولت نہیں ملتی۔ تو کہا اس جیل میں تو لوگ روتے ہیں اور آپ ہنس رہے ہو۔ کہا بادشاہ اس میں بھی اللہ کی بہتری ہے،
اس میں بھی اللہ کی بہتری ہے۔ جب وزیر کو باہر نکالا تو کہا، جب چھوڑا گیا کہا میرے ساتھ یہ معاملہ ہوا، کہا حضور اس میں بھی بہتری تھی۔ کہا تیرے لیے کیا بہتری تھی؟ کہا بادشاہ آپ کی انگلی نہ کٹتی، میں بہتری نہ کہتا تو جب مجھے جیل میں نہ ڈالتا، اگر ہم دوسرے دن شکار کے لیے چلے جاتے، آپ کی انگلی تو کٹی تھی، میں تو صحیح سالم تھا، آپ کی قربانی لگتی میری لگ جاتی، تو میرا جیل میں جانا بھی میرے لیے بہتر تھا۔ تو اگر تنگ دستی آ جائے تو اس میں اللہ کی حکمت یہ کہتی ہو، کیوں زبان آپ کا ساتھ کیوں نہیں دیتی کہ اگر مجھے رزق آج کم ملا ہے تو اللہ کی اس میں بہتری ہے، اگر مجھے بخار ہو گیا تو اس میں میری اللہ کی بہتری ہے۔ اللہ نے بیٹا نہیں ہوتا تھا، بیٹا ہوا، کچھ عرصہ رہا، پھر وہ چلا گیا، اس میں اللہ کی بہتری ہے۔ مجھے اولاد نہیں ملی، مجھے اللہ کی اس میں بہتری ہے۔ اللہ کہ جس کی اولاد نہیں ہوتی، قیامت کے دن جب اللہ ان کا عروج بلند کرے گا، بے اولاد کس کو اولاد نہیں ہوئی، جب اس کی بلند ہوتا چلا جائے گا، بلند ہوتا چلا جائے گا، بڑا مقام ملے گا، تو اس دن اولاد والا کہے گا کاش ہماری اولاد نہ ہوتی، آج ہمیں یہ مقام حاصل ہو جاتا۔ تو ہر میں اللہ کی حکمت ہے، اولاد کا ملنا بھی حکمت ہے، نہ ملنا بھی حکمت ہے۔ زیادہ دولت آ جائے الحمدللہ، نہیں آئے تو الحمدللہ۔ آخری پیارے آقا علیہ السلام نے فرمایا سب سے پہلے قیامت کے دن جس کو آواز دی جائے گی، قیامت کے دن جو سب سے پہلے جس کو اللہ رب العزت آواز دے گا، وہ بندہ وہ جو ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہے۔ الحمدللہ علی کل حال۔ جب آپ سے کوئی پوچھا جائے تو یہ نہیں کہنا کہ یار بس مہنگائی نے بیڑا گر کر دیا، آپ کو پتہ کاروبار کا نہیں، کہ آپ نے کہنا الحمدللہ علی کل حال۔ ہم بڑے خوش ہیں، اللہ کی رضا پر راضی ہیں۔ 200 مہنگائی آئی، اس کی رضا ہے تو آئی ہے، نہ ہوتی تو نہیں آتی، کم ہے تو اس میں حکمت ہے، اس کے راز ہیں۔ دعا ہے کہ اللہ رب العزت مجھے اور آپ کو ہر حال میں رب پر شاکر رہنے کی، شکر ادا کرنے کی، ہر حال میں خوش رہنے سے اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے، تاکہ پہلی آواز قیامت کے دن ہم رب کی سنیں، اے فلاں بن فلاں آجا، جنت تیرا استقبال کے لیے کھڑی ہے۔ اللہ مجھے آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آج میں نے چند منٹ اوپر لے لیے ہیں، اس کی مجھے اوپر مچ گیا۔ اگلی انشاءاللہ سورت المعارج بڑی اچھی ہے، اس کا شان نزول پیش کریں گے۔